अभी कुछ ही देर पहले शानदार सी तकरीब में उसका निकाह आदिल मिर्ज़ा के साथ हो गया था और वो ऑफिशियली तौर पर आमना आदिल मिर्ज़ा बन चुकी थी। हर तरफ कैमरे, मीडिया के लोग, फोटोग्राफर्स, शहर के नाम गिरामी लोगों का हुजूम। सिर्फ कुछ ही देर पहले उसे आदिल मिर्ज़ा के पहलू में ला बिठाया गया था और जैसे दोनों ने एक दूसरे को मुकम्मल कर दिया था। बिल्कुल हल्के हल्के मेकअप के साथ वो शानदार से जोड़े में शहर की सबसे खूबसूरत दुल्हन लग रही थी। नज़ाकत से हुस्न को चार चांद लगा दिए गए, लेकिन आंखों की सुर्खी कोई और ही कहानी सुना रही थी। उसकी गर्दन पर नन्हे पसीने के कतरे नमूदार हुए। फोटोग्राफर ने आगे बढ़कर उनकी कपल पिक्स लेनी चाहिए। लोग आगे बढ़कर आदिल मिर्ज़ा को मुबारकबाद दे रहे थे और साथ में उसकी मिसेस की हैसियत से उसे भी काफ़ी प्रोटोकॉल मिल रहा था। आदिल ने नामहसूस तरीके से उसका हाथ अभी तक थाम रखा था, जो बुरी तरह से कपकपा रहा था। सुरैया बेगम ने आंखों ही आंखों में उसकी घबराहट कम करनी चाही। वो जल्दी से स्टेज पर आईं और झुकते हुए उसके रुखसार पर बोसा देने के बहाने उसके कान के करीब झुकी थीं। कुछ भी नहीं होगा मेरी जान, बस थोड़ा सा वक्त है, फिर तुम्हें यहाँ से भिजवा दूंगी। उन्होंने टिश्यू से उसके चेहरे के हल्के हल्के पसीने को ड्राई करने की कोशिश की। उसके बालों को सुलझाकर वो वापस पलटी थी। जब उसने घबराहट के आलम में सुरैया बेगम का हाथ थाम लिया, आदिल ने पलटकर देखा था उसकी घबराहट को। वो अच्छी तरह भांप रहा था, लेकिन समझ नहीं पा रहा था कि आखिर वो किस बात पर इतना घबरा रही है। काफ़ी देर हो चुकी थी और उसने एक बार भी आमना को मुस्कुराते हुए नहीं देखा था। न जाने कितनी बार पलटकर वो उसके हसीनो जमील चेहरे पर नज़र डाल चुका था। इससे पहले कि वो उससे कुछ पूछता, जब जावेद दुरानी अपनी मिसेस के साथ उसके सामने आया। वो उसे मुबारकबाद देते हुए तहाइफ पेश कर रहा था और बड़े प्रोफेशनल तरीके से वो जावेद दुरानी की मुबारकबाद को वसूल कर रहा था। कॉन्ग्रेचुलेशंस मिसेस आमना मिर्ज़ा। जावेद दुरानी ने मुअद्दब तरीके से झुककर आमना को देखा। उसकी बीवी ने हाथ बढ़ाकर हाथ मिलाना चाहा था और आमना ने घबराते हुए अपना हाथ बढ़ाकर उसका हाथ थामा और अगले ही पल अपना हाथ वापस खींच लिया। जावेद दुरानी के चेहरे की रंगत तब्दील हो गई। उसे यूं लगा था कि जैसे वो एटीट्यूड दिखा रही है। आदिल को भी बुरा लगा, लेकिन उसने मामले को संभाल लिया था। जावेद दुरानी अपनी मिसेस के साथ वापस पलट गया जब उसने हल्की मुस्कुराहट से उसकी कमर में हाथ डालकर झुककर उसके चेहरे को देखा था। ऐसे बिहेव क्यों कर रही हो मिसेस? एवरीथिंग ओके? वो यूं सरगोशी कर रहा था जैसे चाहत की सारी हदी फलांगते हुए उसके करीब आ रहा हो। सुरैया बेगम ने बगौर उन दोनों का जायजा लिया और फोटोग्राफर ने उस लम्हे को कैद कर लिया। अभी तो मीडिया के सवालों जवाब भी शुरू होने थे, लेकिन आमना की जर्द रंगत उसे हैरत ज़दा कर रही थी। मेरी तबीयत ठीक नहीं है, ड्राइवर से कहे मुझे घर छोड़ाए। उसके कपकपाते लबों को आदिल बगौर देखता रहा। उस वक्त वो उसके लिए सबसे ज़्यादा अजीज थी। उसने फौरी तौर पर इशारा किया था और उसके एक इशारे से उसका मैनेजर फौरी तौर पर उसके करीब आ गया। यहाँ सब कुछ हैंडल कर लेना, मुझे फौरी तौर पर निकलना पड़ेगा। हालात की संगीनी देखकर सुरैया बेगम जल्दी से आगे बढ़ी थी। दरअसल आमना की तबीयत सुबह से ही काफ़ी ख़राब थी। उन्होंने मामले को संभालना चाहा। आंटी अब प्लीज़ साथ चलें, मुझे लगता है आमना अनकंफर्टेबल है। वो उसे सहारा देते हुए स्टेज से नीचे उतर आया। लोग मुतवज्जे हुए थे। कई चेमें गोया हुईं, सरगोशियाँ फैलीं, लेकिन अगले ही पल वो वहाँ से गायब हो चुका था। गार्ड्स ने उसे बाहिफाजत गाड़ी तक पहुँचाया और बजाय इसके कि वो उसे ड्राइवर के साथ भेजता, उसने खुद सीने पर फैलाए वो किसी भी सूरत में उसके करीब आने से इज्तिनाब कर रही थी। ये पहली बार था कि वो उसके साथ गाड़ी में बैठी थी और वो उसकी खामोशी और उसकी नज़रों से अंदाज को महसूस कर रहा था। उसने गाड़ी को स्टार्ट कर दिया था। आदिल का चेहरा उस वक्त भी वक़ार का हामिल था। आज वो उसके लिए बहुत कीमती थी। क्लच तो वापस कर दो। उसने बेध्यानी में रुख फेरकर उसकी जानिब देखा था। आमना ने सर उठाया और खाली नज़रों से उसे देखने लगी। कहाँ है? उसने गाड़ी को स्टॉप किया और उसे देखने लगा। वो उसे कुछ भी नहीं कह पा रही थी। पिछली रात तुम वहीं छोड़ आई थी और तुमने पूछा भी नहीं। उसने डैशबोर्ड खोलकर वो छोटा सा क्लच उसके हाथ में थमा दिया। उसने खामोशी से उस क्लच को अपने हाथ में ले लिया। उसका जिस्म बुरी तरह कांप रहा था। क्या हुआ है? आदिल की आवाज़ में उस वक्त भी एक ख़ास नौयत की संजीदगी मौजूद थी, जो आमना को बुरी तरह परेशान कर रही थी। कुछ भी नहीं। ऐसे मौक़ों पर लड़कियां नर्वस होती हैं, लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं होता कि वो एकदम से ऐसे टूट-फूट का शिकार हो जाएं।
عادل نے اپنے ہاتھ کو اس کے ہاتھ کے قریب لا کر اس کے ہاتھ کو چھوا تھا اور اگلے ہی پل آمنہ نے اپنا ہاتھ کھینچ لیا تھا۔ عادل کو برا محسوس ہوا تھا اور وہ اس وقت اس کے غیر معمولی رد عمل کو بھی محسوس کر رہا تھا۔ کیا تم واقعی اس شادی سے خوش نہیں ہو؟ اس نے گاڑی کو ایک سائڈ پر روک لیا۔ آمنہ کے لیے یہ اچانک سوال تھا اور وہ اس کا جواب دینے کی جرت نہیں کر پا رہی تھی۔ دراصل میں کسی کو بھی اپنے مسئلے نہیں بتانا چاہتی تھی، لیکن آپ میرا ہاتھ چھوڑ دیجئے، میں کچھ بھی نہیں کہوں گی۔ آمنہ کی آواز کپ کپا رہی تھی۔ یہ کیا بات ہوئی؟ تم میری بیوی ہو اور ہر بات میں تمہیں میرا ساتھ دینا ہوگا۔ اس میں کوئی بات نہیں کہ تم کیا کہو گی یا کیا نہیں کہو گی۔ مجھے تمہاری ساری باتوں کا جواب چاہیے۔ بتاؤ کیا بات ہے؟ آمنہ کو اس کا اس طرح سے حق جتانا ناگوار محسوس ہو رہا تھا۔ کیا آپ میں سننے کی جرت ہے؟ اس نے پوری طرح رخ پھیر کر اسے دیکھا تھا۔ وہ اس کے حسن سے مبہوت ہو کر رہ گیا تھا۔ ہاں، بولو، میں سننا چاہتا ہوں۔ وہ بے یقینی کے عالم میں اسے دیکھ رہا تھا۔ ہمارا یہ رشتہ زیادہ دیر تک نہیں چل پائے گا۔ اس نے گہرا سانس لیا اور عادل کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ پرپل کلر کے کامدار کرتے میں ملبوس، دوپٹہ سینے پر پھیلائے، سلجھے ہوئے بالوں کے ساتھ بہت معصوم لگ رہی تھی۔ مہندی لگے ہاتھ اسے دلہن کا روپ دے رہے تھے۔ عادل مرزا نے ایک ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ اپنی مسز کو دیکھا۔ گوگلز نے اس کی آنکھوں کی چمک کو چھپا لیا۔ آمنہ سر جھکائے بیٹھی رہی۔ وہ اپنے ناخنوں کو کھرچتے ہوئے بار بار اپنے لبوں پر زبان پھیر رہی تھی، اور اس عجیب و غریب سی خاموشی کو عادل بخوبی نوٹ کر رہا تھا۔ ویسے مجھے اندازہ نہیں تھا کہ میری مسز اتنی کم گو ہے، یا پھر یہ ہچکچاہٹ ہے۔ وہ ہلکا سا اس کی جانب جھکا اور وہ کانپتے ہوئے بے اختیار دروازے سے جا لگی۔ اس نے اپنی خوف بھری آنکھیں اٹھا کر عادل کا چہرہ دیکھا تھا۔ کیا ہوا؟ تمہاری طبیعت ٹھیک ہے؟ عادل کو اس کی آنکھوں میں موجود نمی سے حیرت کا شدید جھٹکا لگا تھا، اور اگلے ہی پل وہ اپنے چہرے پر ہاتھ رکھ کر پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ فوراً گاڑی روکتے عادل بھکلاہٹ سے اس کی جانب مڑا تھا۔ پلیز مجھ سے شادی مت کریں، میں آپ کے قابل نہیں ہوں۔ وہ سرخ آنکھوں کو مزید شدت سے روتے ہوئے سرخ کر رہی تھی۔ کیا تمہاری طبیعت ٹھیک ہے آمنہ؟ اس نے ہاتھ بڑھا کر اس کے ہاتھوں کو پکڑنے کی کوشش کی تھی، اور وہ بھکلاتے ہوئے اپنے ہاتھ پشت سے باندھ گئی۔ وہ گھبرا رہی تھی، اتنی خوفزدہ تھی، اور وہ فوراً سمجھ گیا۔ شاید وہ عمر میں اس سے بڑا تھا اور اس کے سامنے بالکل ایک معصوم اور کمسن کلی تھی۔ آج تک اس نے خود پر غور ہی نہیں کیا تھا۔ وہ یہ سمجھتا تھا کہ وہ ہر لڑکی کا آئیڈیل ہو سکتا ہے، لیکن اس وقت اسے آمنہ کے منہ سے یہ الفاظ سن کر عجیب سے عجیب تر لگ رہا تھا، اور اگلے ہی پل اس کا ذہن اس کے لفظوں میں الجھ گیا۔ میں آپ کے قابل نہیں ہوں۔ وہ ایک پل میں ہی سمجھ گیا تھا کہ شاید وہ اس کی ساکھ اور مرتبے کی بات کر رہی ہے۔ وہ خود کو اس کے سامنے کم حیثیت محسوس کر رہی ہے۔ اس نے بے دردی کے ساتھ اس کے چہرے کو اپنے ہاتھوں کے پیالے میں تھام لیا تھا۔ وہ اتنی معصوم لگ رہی تھی کہ بے اختیار ہی وہ انگلی کے پوروں سے اس کے لبوں کو چھوتے ہوئے اپنے ہونٹوں سے لگا گیا تھا، اور آمنہ کپ کپاتے لبوں کے ساتھ اس کا چہرہ دیکھتی رہی۔ تمہیں مجھ سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، چاہے ہماری ارینج میرج ہے، لیکن جیسا تم کہو گی میں ویسا ہی کروں گا۔ مجھے اپنا ہسبینڈ نہیں، دوست سمجھ لو۔ وعدہ کریں کہ جیسا میں کہوں گی آپ ویسا ہی کریں گے۔ آپ مجھے ہاتھ نہیں لگائیں گے۔ ایک مبہم سی مسکراہٹ عادل کے لبوں کو چھو گئی۔ اپنے لبوں کو سختی سے دانتوں میں دبا کر اس نے نفی میں سر ہلایا تھا۔ وہ ابھی تک یہ سب کچھ مذاق میں لے رہا تھا۔ اس کا ڈرنا، ہچکچانا اور ہچکچا کر دور ہو جانا اسے اندازہ ہو چکا تھا۔ وہ بالکل ہی ایک غیر اعتمادی کا شکار لڑکی ہے جو اس سے کافی خوفزدہ ہے۔ تمہیں مجھ سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ مجھے کھل کر بتاؤ کہ تم یہ شادی کیوں نہیں کرنا چاہتی؟ کیونکہ اس نے روتے ہوئے اپنا نچلا لب باہر نکالا تھا۔ آنسو اس کی آنکھوں سے ٹوٹ کر گرے، اور عادل نے بیکاروں سے کھینچتے ہوئے اپنے کندھے پر گرا لیا۔ وہ اس کے گال کو تھپکی سے سہلا رہا تھا۔ ابھی کل ہی ان کے درمیان اتنا مضبوط رشتہ بنا تھا، اور اس لڑکی کے گرتے ہوئے آنسو اس کی دھڑکنوں کو بے قرار کر رہے تھے۔ وہ کچھ بتانا چاہتی تھی،
اسے شیئر کرنا چاہتی تھی لیکن شاید لفظ اس کے لبوں سے ٹوٹ کر گر گئے۔ وہ بے پناہ خوفزدہ لگ رہی تھی۔ اس نے شاپنگ کے دوران بھی کسی قسم کی کوئی دلچسپی نہیں دکھائی۔ سب کچھ عادل نے اپنی پسند سے خریدا تھا، حتیٰ کہ کسی سے بات کرتے ہوئے بھی وہ اس کی پشت کے پیچھے چھپ جاتی۔ عادل کو پریشانی نے گھیر لیا تھا، لیکن اب کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ کل ان کی رخصتی تھی اور وہ کل ہی اس کے ساتھ تفصیلی بات کرنا چاہتا تھا، لیکن وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ کل رات وہ جس حقیقت سے دوچار ہوگا وہ اس کے ہوش و حواس اڑا دے گی۔ کوئی بھی مرد اپنے جذبات کو قابو میں رکھ کر حسین لمحات نہیں گنوا سکتا، اور کل کی رات ان دونوں کے درمیان ایسی قیامت خیزی لے کر اترنے والی تھی جو دونوں کے رشتے کی بنیادوں کو ہلا کر رکھ دیتی۔ آنے والا دن ہنگامہ خیز تھا۔ اس کے چاہنے کے باوجود آمنہ نے اپنی زبان کو نہیں کھولا تھا۔ وہ اسے کچھ نہیں بتا پائی، بس روتی رہی، سہمتی رہی اور خوفزدہ نظروں سے اسے دیکھ کر اس سے فرار کی کوشش کرتی رہی۔ وہ رات بھر بھی اس کے لیے بے چین رہا، لیکن اب کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ آمنہ اس کی ماں کی پسند تھی اور وہ کسی صورت میں اپنی ماں کا دل نہیں دکھا سکتا تھا۔ اس رشتے سے اس کی ماں کس قدر مطمئن اور خوش نظر آ رہی تھی وہ بہت اچھی طرح جانتا تھا۔ وہ کوئی عام انسان نہیں تھا جس کے لیے غیر معمولی بات ہوتی، اس کی عزت کا سوال تھا۔ دوسرے دن جب عروسی لباس میں وہ اس کے سامنے آئی تو وہ اس کے حسن کو دیکھ کر پلکیں جھپکنا بھول گیا۔ بھاری کامدار عروسی جوڑے میں وہ اتنی حسین اور دل فریب لگ رہی تھی کہ وہ سانس لینا بھول گیا۔ رخصتی کا فنکشن بھی بڑے پیمانے پر رکھا گیا۔ فوٹوگرافر نے رومانٹک پوز لینے چاہے اور اس دوران بھی اس کا وجود واضح کانپ رہا تھا۔ اس کی کمر سے ہاتھ رکھ کر عادل نے اس کی آنکھوں میں دیکھا تھا اور وہ بے اختیار نظریں جھکا گئی، اور عادل کی تپش دیتی ہوئی نظروں میں جھانکنے کی ہمت اس میں نہیں تھی۔ رخصتی کے وقت بھی بچھڑ جانے سے زیادہ خوف اسے رلا رہا تھا۔ وہ رخصت ہو کر مرزا ولا میں آئی اور مرزا حویلی کی شان و شوکت دیکھ کر ہی اس کی آنکھیں ساکت رہ گئیں۔ کچھ رسومات کے بعد اسے اس کے کمرے میں منتقل کر دیا گیا تھا۔ زینت بیگم کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ ان سے زیادہ انہیں کیا چاہیے تھا کہ ان کی من پسند بہو ان کے گھر میں آ چکی تھی، ان کے بیٹی کی زندگی سیٹل ہو گئی تھی اور اب صرف خوشیوں کا آغاز تھا۔ انہوں نے ایک عرصہ اپنے بیٹے کو محرومی میں گزارتے ہوئے دیکھا تھا اور اب وہ زندگی کی طرف لوٹا تھا۔ اس کے ماتھے پر بوسہ دیتے ہوئے انہوں نے نہ جانے کتنی دعاؤں سے اسے نواز دیا اور پھر کمرے سے باہر چلی گئیں۔ کمرے کی شان و شوکت کو اس نے نظریں اٹھا کر دیکھا، سامنے قد آدم تصویر کو نہ جانے کتنی دیر دیکھتی رہی اور پھر ایک اچانک سا خیال اس کے ذہن میں کود پڑا۔ ایئر کنڈیشنر کی خنکی میں بھی گھبراہٹ کی وجہ سے اسے پسینہ آ رہا تھا، جبکہ باہر وہ ابھی تک مہمان اٹینڈ کر رہا تھا۔ ملازم کے ذریعے زینت بیگم نے پیغام بھجوا دیا، اسے اپنے کمرے میں جانا چاہیے۔ بھائی کی کزنز کی بیٹیوں نے مل کر اسے نیک وصول کیا تھا۔ کیونکہ اس کی اپنی کوئی بہن نہیں تھی، اس لیے وہ لڑکیاں اس کی بہن کی کمی کو پورا کر رہی تھیں۔ جس وقت وہ کمرے میں داخل ہوا، جیسے کمرے کے در و دیوار سہم گئے۔ دہلیز پر قدم رکھتے ہی وہ حیرت زدہ کھڑا رہ گیا۔ اسے اندازہ نہیں تھا کہ اسے یہ منظر دیکھنے کو ملے گا۔ وہ جو کچھ سوچ کر آیا تھا، سب کچھ اس کے خلاف تھا۔ وہ آئینے کے سامنے کھڑی عام سی شرٹ ٹراؤزر میں اپنے بالوں کو سلجھا رہی تھی، ساری جولری سے آزاد، میک اپ سے عاری وجود اور بیڈ پر پڑا ہوا شاندار عروسی لباس جیسے التجا کر رہا تھا کہ کوئی اسے اٹھا لے۔ اس کے لبوں پر سوال اور آنکھوں میں بے یقینی تھی۔ یہ کیا ہے سب؟ وہ مڑی اور اس کا چہرہ دیکھ کر سہمی نہیں۔ اس کا چہرہ بالکل سفید ہو چکا تھا اور آنکھیں سرخ۔ آپ یہاں کیوں آ گئے؟ اس کی آواز میں وہ روب نہیں تھا جو وہ لانا چاہتی تھی، بس ایک خوف تھا۔ عادل قدموں کو آہستہ آہستہ اس کی جانب بڑھا رہا تھا۔ وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ آخر وہ کیا سن رہا ہے اور دیکھ رہا ہے۔ میں نے تم سے وعدہ کیا تھا، میں تمہاری ساری باتیں سنوں گا۔ تم نے یہ عروسی لباس کیوں اتارا؟ اس کی آنکھوں میں شدید الجھن تھی۔ آمنہ نے اپنی قد کے نیچے چھپا ہوا وہ کلچ اٹھایا اور اس نے ہلکے سے اس کی جانب بڑھا دیا۔ لے لیجئے، آپ کا دیا ہوا کلچ مجھے واپس نہیں چاہیے۔ عادل نے اپنے ہاتھ کو بڑھایا اور وہ کلچ اس کے ہاتھ سے لے لیا۔ تم کیا چاہتی ہو آمنہ؟ اس کی آواز میں اب سنجیدگی کی جگہ ایک سرد مہری آ چکی تھی۔ آپ کو وہ وعدہ یاد ہے؟ اس نے آہستگی سے اس کی جانب دیکھا۔ اس کی جرأت کو دیکھ کر عادل حیرت زدہ ہو چکا تھا۔ تمہارا مطلب ہے
کہ میں تمہیں ہاتھ نہیں لگاؤں گا؟ آمنہ کے ماتھے پر پسینے کے ننھے قطرے نمودار ہوئے۔ اس نے سر کو جھکا لیا۔ میں آپ کی عزت کرتی ہوں۔ آپ میرے بھائی کی جگہ ہیں، میرے بھائی کی جگہ ہے۔ میں آپ کے ساتھ یہ رشتہ نہیں رکھ سکتی۔ یہ جملہ جیسے اس کے ہوش و حواس اڑا گیا تھا۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا سن رہا ہے۔ عادل کے چہرے پر اچانک ہی ایک شدید قسم کا غصہ نمودار ہو گیا تھا۔ واٹ؟ تم کہنا کیا چاہتی ہو؟ کیا بات ہے جو تم چھپا رہی ہو؟ اس نے پوری جرأت سے سر اٹھا کر عادل کے چہرے کو دیکھا۔ وہ بالکل ہی بے خوف نظر آ رہی تھی۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میں آپ کے قابل نہیں ہوں۔ میں ایک شادی شدہ عورت ہوں۔ عادل کے پاؤں تلے زمین نکل گئی تھی۔ اسے اس حقیقت پر یقین نہیں آیا تھا۔ کیا کہہ رہی ہو تم؟ تم مذاق کر رہی ہو؟ کوئی بات چھپا کر اس طرح شادی نہیں کرتا۔ تم جانے کس بات پر شرمندہ ہو؟ میں جھوٹ نہیں بول رہی۔ مجھ سے شادی کرنے سے ایک دن پہلے مجھے طلاق ہو چکی تھی اور مجھ پر لازم تھا کہ میں یہ شادی کر لوں۔ میری ماں مطلب سریا بیگم کا اصرار تھا۔ میں آپ کی زندگی برباد نہیں کرنا چاہتی تھی۔ مجھے کچھ نہیں چاہیے، بس آپ مجھے یہاں سے جانے دیں۔ عادل غصے سے اس کی جانب بڑھا اور اس کی کمر کو دونوں ہاتھوں سے تھام کر جھنجھوڑا تھا۔ تم اس قابل ہو کہ میں تمہارا گلا دبا دوں۔ یہ تم نے میرے ساتھ کیا کیا؟ اس کا چہرہ سرخ ہو چکا تھا۔ میری ماں کو سب معلوم تھا۔ مجھے طلاق ہو چکی تھی اور میں یہاں رہنا نہیں چاہتی تھی۔ عادل نے اسے دھکے سے خود سے دور کر دیا تھا۔ وہ بیڈ پر گر پڑی تھی اور اس کا سر پھٹک گیا تھا۔ میری ماں کو پتا تھا؟ تم جانتی ہو کہ میری ماں اس رشتے کے لیے کس قدر خوش تھی؟ اسے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ یہ سب کیا تھا؟ ایک سازش؟ ایک دھوکہ؟ اس نے دروازے کو زور سے کھولا اور باہر کی جانب دوڑ پڑا۔ زینت بیگم جو ابھی تک لاؤنج میں مہمانوں کے ساتھ موجود تھیں، اسے دیکھ کر حیرت زدہ ہو گئیں۔ تم کہاں جا رہے ہو؟ ابھی تو رک جاؤ۔ عادل نے انہیں نظر انداز کر دیا اور اندر کی جانب بڑھا۔ اس نے سریا بیگم کا موبائل نمبر اپنی ناقدری پر رو رہا تھا۔ اس نے ایک نظر کمرے کی سجاوٹ پر ڈالی اور پھر اس عروسی لباس پر۔ اسے فرصت سے دیکھنے کی چاہت اس کے دل میں انگڑائیاں لے رہی تھی۔ تم نے چینج کر لیا؟ میرا انتظار کرتی آمنہ، وہ دل فریب سی مسکراہٹ کے ساتھ بولا تھا۔ اس کے خوف سے وہ اچھی طرح واقف تھا اور اب اپنے لہجے کو سخت رکھ کر وہ اس پر برڈن نہیں ڈالنا چاہتا تھا۔ وہ جیسے اپنی سوچوں میں گم اپنے بالوں میں کنگھی چلاتی رہی۔ جب وہ قدم قدم چلتا ہوا اس کے قریب آیا اور نرمی سے اس کی پشت سے ہاتھ ڈالتے ہوئے اسے اپنے سینے سے لگا لیا تھا۔ اب وہ اس کے اس قدر قریب تھی کہ اس کی دھڑکنیں اس کی پشت سے ٹکرا رہی تھیں۔ آمنہ سانس لینا بھول گئی۔ اس نے اپنے دھڑکتے ہوئے دل کو گویا مٹھی میں تھام لیا۔ جب عادل ہلکا سا اس کے کان کے قریب جھکا، ویسے اچھا ہی کیا، ورنہ اتنے حسین لباس میں اگر میرا ایمان ڈگمگا جاتا تو شاید فرصت سے چند باتیں نہیں کر پاتا۔ اس کی سرگوشی پر وہ دھیان نہیں دے رہی تھی۔ اس کے دماغ میں اس رات کا واقعہ گونج رہا تھا۔ وہ رات، تکلیف کی شدت، آہیں، سسکیاں، اس کا رونا، ہسپتال کا وہ کمرہ اور پھر وہ الفاظ جو آج تک اس کے کانوں میں گونجتے چلے آئے تھے۔ سریا بیگم نے جیسے جھکتے اس کے کان میں سرگوشی کی تھی۔ تم یہ کسی کو نہیں بتاؤ گی۔ جو کچھ ہوا اسے بھول جاؤ۔ تکلیف کی شدت نے اسے اپنی لپیٹ میں لے لیا اور اس نے تیزی سے پلٹ کر عادل کو دیکھتے ہوئے خود سے دور کر دیا تھا۔ اس لمحے اس کا وجود تھر تھر کانپ رہا تھا۔ وہ عادل کو سرخ پھٹی پھٹی نظروں سے دیکھ رہی تھی اور عادل حیرت لدہ نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے 2 قدم دور ہوا تھا۔ وہ لڑکی اس کے لیے ایک امانت بن چکی تھی۔ اس کا شوہر تھا، اس کی قربت کا طلبگار تھا۔ آمنہ، اس سے پہلے کہ وہ اس کا نام پکارتے ہوئے آگے بڑھتا، جب آمنہ نے پاس پڑا گلدان وہاں سے اٹھا کر فرش پر دے مارا اور اس کی کنکر اٹھا کر اپنے گلے پر رکھ لیے تھے۔ اگر آپ میرے قریب آئیں گے تو میں اپنی جان لے لوں گی۔ آپ میرے قریب نہیں آئیں گے، میں آپ کے قابل نہیں ہوں۔ وہ زور سے چیخی تھی۔ اس کے چہرے کی رنگت بے تحاشا زرد ہو گئی۔ اس کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو بہہ رہے تھے۔ اس کا ہاتھ کانپ رہا تھا۔ کمرہ ساؤنڈ پروف تھا، ورنہ نہ جانے عادل کی عزت کی دھجیاں کہاں کہاں اڑتی پھرتیں۔ عادل چند قدم دور ہو گیا۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر اسے روکنا چاہا تھا۔ تم ایسا کچھ نہیں کرو گی، دیکھو میں نے کہا تھا ہم دوست ہیں، ہم صرف بات کریں گے، میں تمہیں ہاتھ نہیں لگاؤں گا آمنہ۔ وہ اسے سمجھا رہا تھا، لیکن وہ اتنی پینک ہو رہی تھی کہ اس کے ہاتھ پاؤں بری طرح کانپ رہے تھے۔ وہ خوف زدہ تھی۔ اسے واپس رکھو اور ہٹا دو پلیز، اس نے ملتجی لہجے میں کہا، اور آمنہ نے ایک نظر اسے دیکھتے ہوئے وہ کانچ کا ٹکڑا پھینک دیا۔ وہ اپنے گھٹنوں پر سر رکھے بری طرح رو رہی تھی۔
تکلیف کی شدت، خوف غالب آ جانا اور انجان سے اندیشے۔ اس کے ہاتھ پاؤں بری طرح کپکپا رہے تھے۔ عادل نے آگے بڑھتے اسے اپنے سینے میں بھینچ لیا۔ اس کے سر پر لب رکھتے ہوئے وہ اسے ریلیکس کرنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن وہ بھی ایک مرد تھا۔ اس کے دل میں بھی ہزاروں جذبات تھے، اور اس رات کے حوالے سے کون سا مرد خود پر جبر کرتے ہوئے اپنے جذبات کو لگام ڈال سکتا ہے؟ اس کے جذبات ابل کر اس کے وجود کو جلا رہے تھے، لیکن سامنے کھڑی معصوم سی لڑکی کی تکلیف سے بھی وہ بے خوف نہیں تھا۔ آنکھیں بند کرتے ہوئے وہ وہیں اس کے سینے پر لڑھک سی گئی، اور عادل نے اسے اپنے بازوؤں میں سمیٹ لیا۔ اسے اٹھا کر وہ بیڈ تک لایا تھا۔ رونے کے باعث بے تحاشا سرخ چہرہ، کانچ کا ایک ہلکا سا ٹکڑا اس کی انگلی پر زخم بنا گیا۔ اس کے مخملی سے سفید ہاتھوں پر سرخ دھبے نمایاں ہو رہے تھے۔ وہ دھان پان سی لڑکی نہ جانے کس تکلیف کا شکار تھی، وہ کیسے محسوس کر سکتا تھا؟ اسے اپنے بازوؤں کے حصار میں لیتے ہوئے وہ اس کے بالوں کو سہلا رہا تھا۔ پانی کا گلاس اس کے لبوں سے لگا کر اس نے نرمی سے اسے اپنی پناہوں میں لے لیا۔ اسے اندازہ ہو رہا تھا کہ اس وقت لو بلڈ پریشر اور لو انرجی کی وجہ سے وہ اپنے حواس کھو رہی ہے، لیکن وہ اسے ایسا احساس دلانا چاہتا تھا، کہ اسے یقین دلانا چاہتا تھا کہ وہ ہر قدم پر اس کے ساتھ کھڑا ہے۔ لیکن انجام کے خدشات اسے خود بھی جلا رہے تھے۔ اسے اندازہ ہو رہا تھا کہ شاید آمنہ کسی اور کو پسند کرتی ہے، اس کی شادی اس کی مرضی کے بغیر کی گئی ہے، تبھی تو وہ اسے اپنے قریب نہیں آنے دیتی، ورنہ کون سی لڑکی اپنے ہمسفر کو شادی کی پہلی رات دتکار دیتی؟ اور ہمسفر بھی عادل مرزا جیسا، جس کی ایک جھلک پانے کے لیے لڑکیاں تابے تاب رہتی ہیں۔ اس کے چوڑے سینے پر سر رکھ کر وہ کب نیند کی وادیوں میں اتر گئی اسے اندازہ ہی نہیں ہوا، اور وہ رات وہ بے تابی سے اس کا چہرہ دیکھتا رہا تھا۔ وہ ان کی زندگی کی خوبصورت ترین رات تھی، جو عجیب سی وحشتوں میں مبتلا ہو کر ختم ہو گئی، لیکن انجان سے خدشات ان دونوں کی زندگی میں کھڑے ہو کر چلے گئے تھے، جو نہ جانے کتنی الجھنوں کو جنم دے رہے تھے، اور یہ الجھنیں کب سلجھنے والی تھیں کوئی نہیں جانتا تھا۔ اگلی صبح اس نے مینیجر کو کال کر کے ولیمہ کینسل کر دیا۔ وہ پوری رات اس کے قریب نہیں آ پایا، اور پھر اس کی حالت ولیمے کا کسی صورت بھی نہیں ہو سکتا تھا۔ سر، لوگوں کو انویٹیشن مل چکے ہیں، اور آپ جانتے ہیں کہ حریف اس بات کو کتنا اچھالیں گے۔ آپ کی ساکھ کو خطرہ ہے۔ میں نے کہہ دیا کہ ولیمہ کینسل ہوگا تو اسے کینسل کر دو، کچھ بھی کہہ دینا، کوئی بھی بہانہ بنا لینا، لیکن مجھے دوبارہ کال مت کرنا۔ مینیجر سے بات کرنے والا عادل مرزا تھا۔ اس معصوم سی لڑکی کے سامنے عادل مرزا نہیں، اس نے ایک نظر دیکھتے ہی اسے اپنی دھڑکنوں میں بسا بیٹھا تھا، اور اب اس کے ساتھ زندگی گزارنے کے سپنے بنتے ہوئے اسے اپنی شریک حیات کے طور پر اپنا چکا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ میاں بیوی ایک دوسرے کا لباس ہوتے ہیں، اور جس اذیت سے گزر چکی ہے، گزر رہی ہے، وہ اس اذیت تک ضرور پہنچے گا۔ اگر وہ اس سے شادی نہیں کرنا چاہتی، کسی اور میں انٹرسٹڈ تھی، تو وہ خود اسے چھوڑتے ہوئے اس کی عزت پر حرف نہیں آنے دے گا، اور یہ معجزاتی مرد بھی ہر کسی کے نصیب میں نہیں ہوا کرتے۔ اگر وہ معصوم سی لڑکی اس بات کو سمجھ سکتی تو شاید کبھی بھی اسے اپنے قریب نہیں آنے دیتی، لیکن کوئی نہیں جانتا تھا کہ وہ خود کتنی مجبور ہے۔ زینت بیگم حیرت زدہ ہو کر اپنے بیٹے کو دیکھ رہی تھیں، جو ناشتے کی ٹیبل پر ناشتہ کر رہا تھا۔ بے تحاشا سرخ چہرہ، وہ اس کی ماں تھیں، کیسے نہیں سمجھ پاتی تھیں کہ وہ سکون اس کے چہرے پر نہیں ہے جو ہونا چاہیے تھا، حالانکہ وہ خود کو بہت نارمل ظاہر کر رہا تھا۔ ان پر تو یہ خبر بھی پہاڑ کی طرح ٹوٹی تھی کہ ریسیپشن کو کینسل کر دیا گیا ہے۔ وہ پوچھ کر تھک چکی تھیں، لیکن وہ ایک ہی بات کہہ رہا تھا کہ اس کی ضروری میٹنگ ہے اور وہ کسی بھی صورت اس میٹنگ کو کینسل نہیں کر سکتا، لہٰذا یہ سب کچھ تو بعد میں بھی کیا جا سکتا ہے۔ تم پاگل ہو چکے ہو، بعد میں نہیں کیا جا سکتا، تو میں سمجھوں کہ تم ابھی تک اپنے ماضی سے باہر نہیں آئے۔ عادل، اس لڑکی کو تمہارے حوالے کر کے میں نے اس کے ساتھ بہت بڑا کھلواڑ کیا ہے۔ زینت بیگم اپنے غصے کو ظاہر کرنے سے باز نہیں آئیں، اور وہ ماں کا چہرہ دیکھتا رہا۔ پلیز میرے ساتھ بحث کے موڈ میں نہیں ہو۔ آمنہ کمرے میں آرام کر رہی ہے، جب بھی وہ خود اٹھ جائے تو اسے ناشتہ کروا دیجیے گا۔ اور صبح وہ آفس کے لیے نکل گیا، حالانکہ اسے جانا نہیں چاہیے تھا۔ زینت بیگم تو حیران اور پریشان سی تھیں، اور پھر جب دن کے 12 بجے آمنہ جاگی تو گزری رات کا ایک ایک لمحہ اس کے ذہن میں تازہ ہو گیا۔ سریا بیگم بھی صبح ہو کر گئی تھی، لیکن اس وقت وہ گہری نیند میں سو رہی تھی، اور زینت بیگم نے کہہ دیا تھا کہ اسے ڈسٹرب نہ کیا جائے۔ سریا بیگم نے بس اس کے ماتھے پر بوسہ دیا۔ کچھ دیر وہ زینت بیگم کے پاس بیٹھی رہیں، اور پھر واپس پلٹ گئی۔ نہ جانے عادل نے گھر والوں کو کیا بتایا ہوگا، گھر والوں کا رد عمل کیا ہوگا، اور آج تو ان کا ولیمہ تھا۔
عجیب سی خاموشی اس کا دل مزید دھڑکا گئی۔ وہ فریش ہو کر باہر آئی تھی جب زینت بیگم اسے دیکھ کر مسکراتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئیں اور آگے بڑھ کر اس کے ماتھے پر بوسہ دیتے ہوئے اسے اپنے ساتھ لگا لیا۔ انہیں اس بے جرأت لڑکی سے عجیب سی شرمندگی محسوس ہو رہی تھی، اور پھر شرمندگی کے ساتھ انہوں نے واضح کر دیا کہ ولیمے کی تقریب کو کینسل کر دیا گیا ہے۔ انہیں لگا تھا کہ شاید عادل نے بتایا ہوگا، لیکن جب وہ لا علمی سے ان کی جانب دیکھنے لگیں تو وہ مزید شرمندہ ہو گئیں۔ عادل کی ضروری میٹنگ تھی، وہ صبح ہی چلا گیا ہے، شاید رات کو واپسی ہو، اور آمنہ نے اطمینان کا سانس لیا۔ اس کے چہرے پر پھیلا ہوا اطمینان، اس کا پہلے سے کھل کر بات کرنا اور پھر زینت بیگم کو اگنور کر کے اپنے کمرے میں چلے جانا انہیں عجیب سی کیفیات میں مبتلا کر گیا۔ انہیں اپنے بیٹے کے چہرے پر وہ چمک نظر نہیں آئی تھی جو ہونی چاہیے تھی، اور پھر انہوں نے سب کچھ اپنا وہم سمجھ کر جھٹلا دیا، لیکن وہ نہیں جانتی تھیں کہ ان کا بیٹا اس خوشی کو محسوس ہی نہیں کر پایا جس خوشی کی طلب میں انہوں نے اپنے بیٹے کی زندگی میں اس لڑکی کا انتخاب کیا تھا۔ اسے آفس میں دیکھ کر سب لوگ حیران تھے، نہ جانے اسے کتنے لوگوں کے سامنے صفائیاں دینی پڑی، نہ جانے کتنے کالز اسے موصول ہوئی تھی، اس کے خلاف کتنی باتیں ہوئیں، لیکن اس نے سب کچھ اگنور کر دیا۔ وہ دن بہت برا گزرا، اس کی توقعات سے بھی زیادہ برا، اور یہ سب کچھ اسے صرف اس لڑکی کی وجہ سے سننا پڑا تھا۔ اور پھر اس کا رویہ، وہ خوفزدہ ہو کر گھر واپس لوٹ آیا، اور حیرت کے زیادہ جھٹکا دینے والی بات یہ تھی کہ وہ اپنے کمرے میں موجود نہیں تھی، بلکہ اس نے دوسرے کمرے میں خود کو بند کر رکھا تھا۔ مما گھر پر ہیں، وہ ہمارے متعلق کیا سوچیں گی؟ تمہیں اس بات کا اندازہ ہے آمنہ؟ ڈپلیکیٹ کی سے جب وہ کمرے میں داخل ہوا تو بیڈ پر لیٹی آرام کر رہی تھی۔ عجیب سی تکلیف اس کے چہرے پر واضح تھی۔ اگر تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے یا تمہارے دل میں کوئی بات ہے تو تم مجھے بتا سکتی ہو، لیکن پلیز ایسا مت کرو، مجھے آج بھی لوگوں کے سامنے تمہاری وجہ سے ذلیل ہونا پڑا ہے۔ سوچو میں کب تک یہ سب کچھ برداشت کرتا رہوں گا؟ اس کا لہجہ کچھ اکھڑا ہوا تھا، وہ صرف اسے احساس دلانا چاہتا تھا، اس کے اندر موجود تلخی کو کم کرنا چاہتا تھا۔ ایسا نہیں تھا کہ وہ اس پر دھاڑ رہا تھا یا اسے احساس سے جرم میں مبتلا کر رہا تھا۔ آمنہ اس کی گود میں سر رکھتے ہوئے بری طرح سے سسک پڑی۔ وہ جب بھی شدید تکلیف میں ہوتی تھی تو ثریا بیگم کی گود میں سر رکھتے ہوئے سسک پڑتی تھی۔ اس کے چہرے کی زرد رنگت کو دیکھ کر اس نے اس کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں تھام لیا، اس کا وجود بخار سے دہک رہا تھا۔ پلیز اپنی کمرے میں رہا کرو، ورنہ سب کو پتہ چل جائے گا کہ ہمارے درمیان کوئی رشتہ نہیں ہے۔ تم مجھ سے رشتہ نہیں رکھنا چاہتی، مت رکھو، لیکن کسی کو اس بات کا احساس تو مت دلاؤ آمنہ، ایٹ لیسٹ میری فیملی کا ہی خیال کر لو۔ اس کے وجود کو خود میں سمیٹتے ہوئے وہ اسے نرمی سے سمجھا رہا تھا، لیکن یہ نہیں جانتا تھا کہ دروازے کے باہر کھڑی زینت بیگم بجھی رنگت کے ساتھ واپس پلٹ گئی ہیں، یعنی جو اندیشے ان کے دل میں سر اٹھا رہے تھے وہ بالکل سچ تھے۔ انہوں نے صبح سے ہی اس کا عجیب و غریب رویہ نوٹ کر لیا تھا۔ وہ اسے اپنے کمرے میں لے کر آیا، اس نے خود ہی اسے میڈیسن دی تھی۔ پین کلر لینے کے بعد وہ آرام دہ حالت میں سو گئی، اور وہ رات بھی وہ بے قراری میں اس کے قریب جاگتا رہا۔ بھلا اس شخص کی حالت کیا ہوگی جس کی کم سن حسین بیوی اس کے پہلو میں آرام کرتی رہے اور وہ بے قراری سے رات بھر اس کے چہرے کو دیکھتا رہے۔ یہ سچ تھا کہ اس شادی نے اسے اذیتوں اور بے قراری کے علاوہ کچھ نہیں دیا تھا، لیکن یہ تو ابھی آغاز تھا، نہ جانے کتنی راتیں گزر گئیں۔ جب ایک روز زینت بیگم آمنہ کو دیکھتے ہوئے بری طرح سے پھٹ پڑی تھی۔ آخر تم بتاتی کیوں نہیں کہ تم میرے بیٹے کے قریب کیوں نہیں جا رہی؟ میں اس بات کو اگنور کر رہی تھی کہ یہ تم دونوں کا آپسی معاملہ ہے، لیکن اب مزید نہیں۔ اگر تم میرے بیٹے میں انٹرسٹڈ نہیں ہو تو اپنی فیملی کو بتاؤ اور نکل جاؤ اس کی زندگی سے۔ زینت بیگم آخر ماں تھی، کب تک اپنے بیٹے کو تکلیف میں دیکھ سکتی تھی؟ بھلے ہی وہ زبان سے اقرار نہیں کرتا تھا، لیکن یہ سچ تھا۔ شادی کو ایک ہفتہ ہونے کو آیا تھا اور آج تک ان دونوں کے درمیان کوئی تعلق نہیں بنا۔ ان کے بیٹے کے چہرے پر وہ اطمینان نہیں تھا جو وہ دیکھنا چاہتی تھی۔ داخلی دروازے سے آمنہ سر جھکائے روتی کھڑی رہیں۔ مما یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ عادل نے دونوں کو ایک نظر دیکھتے ہوئے وینت بیگم سے سوال کیا تھا۔ وہی جسے تم چھپانے کی کوشش کر رہے ہو؟ تمہیں جانتے ہو باہر لوگ کیا باتیں بنا رہے ہیں؟ تمہیں اس بات کا اندازہ ہے عادل؟ یہ لڑکی آئے ہوئے گیسٹ اٹینڈ نہیں کرتی، کسی سے بات نہیں کرتی، بات کروں تو جواب نہیں دیتی، آخر یہ چاہتی کیا ہے؟ ان کا لہجہ بہت سخت تھا۔ یہ میری بیوی ہے اور اس کے اور میرے درمیان کیا معاملہ ہے، میں اسے اچھی طرح ہینڈل کر لوں گا مما۔ رہی بات لوگوں کی فیس کرنے کی، تو کیا یہ آپ کے لیے کافی نہیں ہے کہ آپ کا بیٹا خوش اور مطمئن ہے؟ مجھے آپ سے یہ امید نہیں تھی مما۔ آمنہ کو سہارا دے کر وہ کمرے میں آ گیا۔ وہ بری طرح سے رو رہی تھی۔ اسے یہ اندازہ تھا کہ زینت بیگم اپنی جگہ بالکل ٹھیک ہے، اور زینت بیگم تو اپنے بیٹے کا پاگل پن دیکھ کر حیران تھی۔
उसने अपनी माँ के सामने आमना का साथ दिया, उसके साथ खड़ा रहा, और इस रोज़ आमना खुद आगे बढ़कर उसके सीने से लगी, बेतहाशा रो पड़ी। तुम्हें मम्मा की बातों को इग्नोर करना चाहिए, ये सब कुछ इतना ज़रूरी नहीं है। उसके चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कुराहट फैल गई। वो खुद उसके करीब आई थी, उसने नरमी से उसके हाथों को थाम लिया। मैंने आपसे कहा था, मैं आपके काबिल नहीं हूँ, वो हिचकियों के दरमियान कह रही थी। क्योंकि आदिल ने हल्की सी सरगोशी करके उसे सवालिया नज़रों से देखा। उसका चेहरा बेतहाशा सुर्ख था। वो कुछ कहना चाहती थी, लेकिन शायद आदिल के सामने कह नहीं पा रही थी। आदिल ने उसे बेड पर बिठा दिया। वो खुद उसके कदमों में बैठा, उसके हाथों को अपने हाथों में लेकर उसकी आंखों में देखकर पूछ रहा था, तुम मुझे बताओ, तुम मेरी कुर्बत से क्यों घबराती हो? तुम लोगों के दरमियान बात नहीं कर पाती। मैं तुम्हारा शौहर हूँ। जब भी हक का तलबगार होता हूँ तो तुम शदीद रद्द अमल देती हो। आखिर ये सब कुछ कब तक चलता रहेगा आमना? मैं मर्द हूँ, मेरी बर्दाश्त की भी एक हद है। अगर तुम मुझे बताओगी नहीं तो। उसके जहन में क्या कुछ नहीं था, सुरैया बेगम का खौफ, वो गुजरी हुई रात, और फिर उसने चेहरे पर हाथ रखते हुए वो सब कह दिया जो सुनकर सामने बैठा शख्स शौक रह गया था। अब प्लीज़ मुझे तलाक दे दें, क्योंकि मैं सब कुछ कभी नहीं कर पाऊंगी। मैं इन्फेक्शन में मुब्तला हूँ। मैं वो सब नहीं कर सकती जो आप चाहते हैं, जो आपकी ममा चाहती हैं। वो बुरी तरह रो रही थी। आदिल के हाथों को थामकर वो सहमी हुई नज़रों से उसे देख रही थी। आप किसी को नहीं बताएंगे? मैं डॉक्टर के हरगिज़ नहीं जाऊंगी। मर जाऊंगी, खुद को ख़त्म कर लूंगी, लेकिन मैं डॉक्टर के पास नहीं जाऊंगी। आदिल न जाने कितनी देर उसे देखता रहा और फिर उसे सीने में भींच लिया। आज तक वो इतनी शदीद तकलीफ से गुजरी थी, वो शदीद ट्रॉमा से गुजर रही थी। न जाने उसने कितनी तकलीफ बर्दाश्त की होगी। उसका एक एक पल में रोना, घबराना, सहमना, चीखना, चिल्लाना उसके जहन में आ रहा था, और वो भी उसके सीने से लगी उसे सब कुछ बता रही थी। यानी वो उस पर एतमाद करने लगी थी, और ये भी उसके लिए बहुत बड़ी बात थी। हम डॉक्टर के पास नहीं जाएंगे, क्योंकि मैं खुद तुम्हारा इलाज करूंगा। उसे चूमकर बेतहाशा सुर्ख चेहरा उठाया और फिर पलकों को झुका लिया। उसे लग रहा था कि जैसे आदिल उसका मजाक उड़ा रहा है, लेकिन आदिल बिल्कुल संजीदा था। उसने उसे बेड पर लिटा दिया, उस पर हल्का सा झुका हुआ था। मैं खुद तुम्हारा इलाज करूंगा, तुम मुझ पर एतमाद करती हो ना? उस रात वो उस लड़की के लिए 3 साल पुराना आदिल बन गया। मेडिकल स्पेशलिस्ट डॉक्टर आदिल मिर्ज़ा। एक तल्ख तजर्बे के बाद उसने इस पेशे को खैरबाद कह दिया था, और फिर कभी नहीं सोचा था कि वो दोबारा इस पेशे को अपनाएगा। जब उसने बिजनेस की दुनिया में कदम रखा था तो उसने सोच लिया था वो कभी पलट कर भी अपने माजी को नहीं दोहराएगा, क्योंकि उसका माजी एक ऐसी साया लपेट में आ चुका था जो उसे एक अरसा किसी न किसी तरह डसता रहा, और अब आकर वो अपने भयानक माजी से बाहर आया था। बिजनेस की दुनिया में आकर उसने इतनी कामयाबियां समेटी, और उसके बाबा की ख्वाहिश भी थी कि वो उनका बिजनेस ज्वाइन करे। और आज वो कामयाबी की उन बुलंदियों पर खड़ा था जो लोग हसद भरी नज़रों से देखकर लाहासिल समझकर छोड़ देते हैं। उसने नरमी से उसे बेड पर लिटा दिया। वो आहिस्ता आहिस्ता उससे तफसील से पूछ रहा था, और वो गैर एतमादी का शिकार थी, बार बार लब कुचलते हुए अपने चेहरे पर हाथ फेर रही थी। आदिल उसकी अंदरूनी कैफियत से वाकिफ था, खौफ, दर्द और तमाम हालात का मिल जाना। अब उसे आहिस्ता आहिस्ता समझ आ रहा था कि वो क्यों इतनी गैर एतमादी का शिकार हो गई। बाज़ोकात लड़कियां इस मसले को बयान करने से घबराती हैं। बाज़ोकात वो अपने पार्टनर के साथ वो जज्बात कायम नहीं कर पाती जो उनका हक बनता है, और तब उनके रिश्ते के अंदर दरार पैदा हो जाती है। वो सिर्फ झिझक और दहशत की वजह से ये तकलीफ़ बर्दाश्त करती रहती हैं, और बिलाखिर एक दिन ये तकलीफ़ उनके लिए वबाए जान बन जाती है। इन्फेक्शन एक आम सा इशू है जो किसी भी नाखुशगवार वाक़े या लापरवाही की सूरत में जन्म लेता है, और फिर जब हम इसे एक मेजर इशू समझकर अपने जहन पर सवार कर लेते हैं तो ये बढ़ता चला जाता है। तब हमारे नफ्सियात में बिगाड़ पैदा करके ये किसी बोझ की तरह हमारे कंधों पर सवार हो जाता है। हालांकि बरवक्त इलाज करने से सिर्फ कुछ दिनों के अंदर अंदर सब कुछ मुकम्मल तौर पर ठीक हो जाता है। उस रोज़ उसकी हालत देखकर वो हैरत ज़दा रह गया। उसने सोचा भी नहीं था कि वो इतनी तकलीफ का शिकार होगी। वो फौरन गाड़ी लेकर हवेली से बाहर निकला।
कुछ ज़रूरी मेडिसिन और सामान लेकर जब वो कमरे में आया था तो उस वक्त भी वो बेसकूनी का शिकार थी। उसे तो एक अरसा हो चुका था इस तकलीफ से गुजरते हुए। उसे कुछ मखसूस हिदायत देकर उसने उसके सारे जख्मों को साफ कर दिया। वो दर्द से तड़पती रही। उसकी झिझक, शर्म, सब कुछ उसके लिए मौत के बराबर था, लेकिन उसकी जिंदगी बचाने के लिए सब कुछ जरूरी था, और आदिल ने उसे दर्द भरी जिंदगी से निजात दिलाने के लिए पहला कदम उठाया था। पेन किलर लेने के बाद वो तकरीबन 2 घंटे तक इसी तरह दर्द से बेसकून रही, और आहिस्ता आहिस्ता एक सकून की लहर उसके चेहरे पर छाने लगी। काफ़ी अरसे के बाद उसने आदिल के सीने पर सर रखा। उसके बालों में उंगलियां चलाते हुए वो आहिस्ता आहिस्ता उसे समझा रहा था कि वो उसका शौहर नहीं बल्कि उसका बेहतरीन दोस्त है। जब भी जिंदगी में उसे किसी किस्म की मुश्किल दरपेश हो तो अपने पहलू में खड़े हुए आदिल मिर्ज़ा को देखे। उसे किसी से डरने की ज़रूरत नहीं है, और वो चुपचाप उसे सुनती चली जा रही थी। एक अजीब सा सकून उसके वजूद में सरायत करता चला जा रहा था, और फिर कब वो नींद की वादियों में उतर गई उसको अंदाज़ा ही नहीं हुआ। आदिल ने उसका चेहरा सीधा करते हुए उसे तकिए पर लिटा दिया। उसके रेशमी बाल तकिए पर बिखरते चले गए। वो उसके सुर्ख लबों को देखता रहा और फिर आहिस्तगी से झुककर उसे अपने लबों से छू लिया। वो हल्का सा मुस्कुराई और वो मुबहम मुस्कुराहट के साथ पीछे हट गया। वो उसकी जिंदगी का कीमती सरमाया थी। ये हसीन और मासूम लड़की इतनी तकलीफ से गुजर रही थी। ये सब सोचकर उसे झुरझुर्री आ गई। अब उसने सोच लिया था वो इतना आसानी से रुकेगा नहीं, और अगली सुबह उसे लेकर अस्पताल आ गया। उसने पहले ही डॉक्टर जवेरिया से अपॉइंटमेंट फिक्स करवा ली थी। डॉक्टर जवेरिया और उसके ताल्लुकात काफ़ी अरसे से थे। वो उम्र में उससे बड़ी थी, लेकिन फिर भी उनके दरमियान एक शाइस्ता और दोस्ताना ताल्लुक कायम था, और उसे डॉक्टर जवेरिया पर पूरा एतमाद था। उसे यकीन हो चुका था कि उसकी बीवी ने इस मसले को नफ्सियात का मसला बनाकर अपने सर पर सवार कर लिया है। वो जितने खौफ और गैर एतमादी का शिकार है, उसे ज़रूर डॉक्टर जवेरिया से एक मुलाकात कर लेनी चाहिए, और इस सिलसिले में वो उसके साथ आया था। डॉक्टर जवेरिया उनकी मुंतज़िर थी। उसे लेकर उनके सामने ही बैठ गया। आहिस्ता आहिस्ता उसने मसले को छेड़ा, अपना नर्म हाथ उसके हाथ पर रखा और उसे तसल्ली भरी मुस्कुराहट से देखते हुए आहिस्ता आहिस्ता सब समझाने लगी थी। आदिल से बातचीत करना चाहती थी, लेकिन वो बस खामोश रही। बार बार आदिल को देखकर वो अपनी नजरें झुका लेती। शायद उसे आदिल से शर्मिंदगी महसूस हो रही थी, जो भी, लेकिन वो खुलकर बात नहीं कर पा रही थी। लेकिन डॉक्टर जवेरिया ने फिर भी इसकी जहनी कशीदगी को काफी हद तक कम कर दिया। न जाने कितनी उलझनें थी जो सुलझ चुकी थी, और वो इत्मीनान से मुस्कुरा दी। डॉक्टर जवेरिया ने मजीद इस मसले की तफसील और उसे इस खौफ से निकालने के लिए आदिल को बहुत सारी हदायत की थी। हालांकि उसे जरूरी नहीं थी, लेकिन फिर भी वो जांचना चाहता था कि बतौर लेडी डॉक्टर वो क्या मशवरा देती हैं। एक अरसे के बाद उनसे मुलाकात करने के लिए आया था। डॉक्टर जवेरिया ने इसरार किया कि लंच उसके साथ ही कर लें, लेकिन वो लंच के लिए अपनी मिसेस को बाहर ले जाना चाहता था, जहां वो दोनों प्राइवेट रोमांटिक सा लंच कर लें। उस वक्त उसका हाथ थामकर वो अस्पताल की राहदारी से बाहर निकल रहा था, जब अचानक दाएं जानिब मौजूद लिफ्ट का दरवाजा खुला और वो बाहर निकली थी। गले में स्टेटोस्कोप, वही मखसूस लिलिया ब्राउन ओवरऑल और सुनहरी आंखें। वो उसके सामने आकर खड़ी हो गई और पल भर में आदिल का रंग बदल गया था। आज 3 सालों के बाद वो उसके सामने खड़ी थी। उसे अंदाजा नहीं था कि वो अमेरिका से यहाँ शिफ्ट हो चुकी है। लीजा ने एक मुस्कुराहट उसकी जानिब बिछा दी। कैसे हो आदिल? वो पहलू बदलकर उसके करीब से गुजरने लगा था जब बेख्तियार लीजा ने उसे मुखातिब किया। आई एम सॉरी। वो अभी भी अपनी बीवी का हाथ थामे वहां से गुजर गया था जब लीजा उसके पीछे पीछे भागती दरवाजे तक आ गई। उसे कोई फर्क नहीं पड़ता था कौन देख रहा है या नहीं। वो बस उस शख्स को अपने सामने देखकर इतने सालों के बाद उससे बात करना चाहती थी। सिर्फ मेरी एक बात सुन लो, मेरे रास्ते में मत आओ और ना ही मेरी मिसेस को डिस्टर्ब करो। उसने बातों बातों में उसे एहसास दिला दिया था कि वो उस वक्त अपनी बीवी के साथ है, और लीजा में हैरन भरी नजरों से उस छोटी सी लड़की को देखा था जो खुद भी गैर एतमादी और खौफ का शिकार थी। सहमी हुई नजरों से लीजा और आदिल को देखकर आमना सर झुकाकर खड़ी रही, जैसे उसे लीजा के बारे में जानने में कोई दिलचस्पी नहीं हो। मैं सिर्फ बात करना चाहती हूँ आदिल, और मैं तुमसे कह चुका हूँ कि मैं कोई बात नहीं करना चाहता। वो इतनी शिद्दत से धाड़ा कि लीजा पर असर होने की बजाय साथ खड़ी लड़की जल्दी से उसके सीने से आ लगी थी, और लीजा सुलगती हुई नजरों से वो सब कुछ देखती रही थी। वो उसे साथ लगाए बाहर तक आया था और वो उसकी पुश्त को देखती रही।
आज से 3 साल पहले वो शख्स उसकी जिंदगी में मौजूद था और लीजा उसकी जिंदगी में आने वाली पहली औरत थी, उसकी असिस्टेंट और शायद उसकी पसंदीदा औरत भी। सब कुछ नॉर्मल था जब एक रात वो ड्यूटी ऑफ करते हुए एक आखिरी राउंड लगाने इमरजेंसी तक गया और इमरजेंसी के खाली बिस्तर पर उसने लीजा के साथ अनजान शख्स को देखा था। उसके कदमों तले से जमीन निकल गई। इतना बड़ा धोखा। उसने लीजा से मोहब्बत की थी, उससे मंगनी की और सारे रस्मों रवाज के साथ उसे अपनाने की ख्वाहिश की थी, लेकिन लीजा ने उसे बता दिया कि वो मगरबी तहजीब में लिपटी हुई लड़की किसी के साथ वफादारी नहीं दिखा सकती, और उस रोज के बाद उसने हर चीज को खैरबाद कर दिया। पहली मोहब्बत का दुख था जो एक अरसा गालिब रहा, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता वो बाहर निकल आया और आज एक बार फिर लीजा उसके सामने खड़ी थी। उसने उसे मुकम्मल इग्नोर कर दिया। घर आने के बाद आमना ने उसे लीजा के मुतालिक दरियाफ्त किया था। उसके चेहरे पर फैली हुई जेलसी को नोट कर रहा था। सो चुपचाप उसके रुखसारों को लबों से छूकर बात बदल दी। वो उसे अपने तारीख माजी के बारे में कुछ नहीं बताना चाहता था, लेकिन शायद नहीं जानता था कि लीजा अब उसके खिलाफ महाज खड़ा कर दे। उसने बातों बातों में डॉक्टर जवेरिया से सारी इन्फॉर्मेशन ले ली। वो ये डॉक्टर जवेरिया को बताना भूल चुका था कि इस मामले का जिक्र किसी से ना करें, और उसने अपनी जहन साजी से वो मंसूबा बुन लिया जो इन दोनों की राहों को जुदा कर दे। अब तो उसकी तवज्जो मेडिसिन के असर से वो काफी हद तक ठीक हो रही थी। अब उसके साथ बेतकल्लुफ होने लगी थी, हल्की फुल्की बातचीत कर लिया करती थी, लोगों के दरमियान बैठती, और इस मामले को तकरीबन 1 माह गुजरने को था। जीनत बेगम भी ये तब्दीली महसूस करके बेपनाह खुश थी। अब वो उसे करीब आता, अपनी मोहब्बत का उसे यकीन दिलाता, तो वो खामोशी से मुस्कुराकर सुनती रहती। खौफ का असर उसके चेहरे पर काफी हद तक कम हो गया और आदिल भी अब उसकी जानिब से मुतमईन रहने लगा। उस दिन वो ऑफिस में ही था जब उसे आमना की जानिब से वीडियो कॉल मौसूल हुई। एक मुस्कुराहट के साथ उसने कॉल अटेंड की। कैसी हो जानम, तबीयत कैसी है? आपको मिस कर रही हूँ, उसने बेहद नरम से लहजे में कह दिया। आज सुबह से उसे फिर वही तकलीफ हो रही थी, लेकिन अब वो ऑफिस में उसे परेशान नहीं करना चाहती थी। इतनी डल क्यों हो रही हो? और लब भी इतने खुश्क, सब ठीक तो है? वो परेशान हो गया और उसने चुपचाप सर झुका लिया। पिछले 2 दिन से वो दवा लेना भूल चुकी थी और इसीलिए एक बार फिर उसकी तकलीफ बढ़ती जा रही थी। इससे पहले कि वो कुछ कहता, जब धड़ाम से ऑफिस का दरवाजा खुला, मोबाइल उसके सामने ही पड़ा था। लीजा ऑफिस में दाखिल हुई। वो हैरत भरी नजरों से उसे देखते हुए उठ खड़ा हुआ। तुम यहाँ क्या कर रही हो? उसका लहजा तल्ख था। वो उसके सीने से लगी उसकी गर्दन को बेतहाशा अपने लबों से छूते हुए बेकरारी जाहिर कर रही थी, जबकि वीडियो कॉल अभी भी चल रही थी। तुम मुझे अपना लो, मैं तुम्हारी बेकरारी जानती हूँ। मैं जानती हूँ कि वो लड़की तुम्हें कुछ नहीं दे पाएगी और ना ही वो इस काबिल है। तुम डॉक्टर होकर घर में एक मरीजा पाल रहे हो। मेरी बेताबियों को देखो, मेरी बेकरारियों को करार बख्श दो। प्लीज मुझे माफ कर दो आदिल। वो हैरत और बेयकीनी का शिकार था। पागल मत बनो लीजा, प्लीज जाओ यहाँ से। उसने लीजा को खुद से दूर धकेल दिया और लीजा ने आगे बढ़कर शिद्दत से उसको छू लिया। आमना की रंगत बेपना सुर्ख हो गई। लीजा सब कुछ उसके सामने कर रही थी और वो सुर्ख रंगत के साथ वहीं बैठती चली गई। जाओ यहाँ से लीजा, मुझे तुमसे कोई रिश्ता नहीं रखना। और रही बात मेरी बीवी की, अगर तुमने मेरी बीवी के लिए आज के बाद कोई नामुनासिब अल्फाज इस्तेमाल किए तो मैं तुम्हारी जान ले लूंगा। उसने लीजा को खुद से दूर झटक दिया था और वो चीख पड़ी थी। आखिर क्या नजर आता है तुम्हें उस लड़की में? ना ही शक्लो सूरत है और ना ही वो तुम्हें बीवी होने का सुकून दे सकती है। आखिर छोड़ क्यों नहीं देते इस मर्दनुमा लड़की को? वो अपनी हद पार कर गई थी और आमना वहीं अपने मुंह पर हाथ रखे शिद्दत से रो पड़ी थी। उसे शदीद तकलीफ उसके एहसास हुआ था। सीने में अचानक उठने वाले दर्द ने उसे बेताब कर दिया था। वो चीख पड़ी और तब वो मोबाइल की जानिब मुतवज्जा हुआ था। लीजा की हट धर्मी में उसे अंदाज़ा ही नहीं रहा आमिना सब कुछ देख रही है। आमिना, आर यू ओके? आमिना, मेरी तरफ देखो। वो इस डर से बिलबिलाता हुआ उसे देख रहा था। वो चीख रही थी और मोबाइल फर्श पर गिर गया। वो चीख चीख कर उसे पुकारता रहा, लेकिन दूसरी जानिब सिर्फ चीखों की आवाज़ आ रही थी। उसने लीजा को धकेलते हुए दीवार के साथ लगा दिया। अगर मेरी बीवी को कुछ हुआ तो मैं तुम्हारी जान ले लूँगा, और तुम्हारी जान लेने से पहले मैं तुम्हारी बुनियादों को हिला दूंगा। आदिल मिर्ज़ा, तुमने मुझे ठुकराया है और इसकी कीमत तो तुम्हें अदा करनी पड़ेगी। लीजा की आंखें सुर्ख थीं। ठुकराए जाने की तज़लील वो कभी बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। वो उसे वहीं छोड़कर मोबाइल उठाकर बाहर भागा। उसने माँ को कॉल की थी, लेकिन जीनत बेगम भी कॉल अटेंड नहीं कर रही थीं। शायद वो घर से बाहर थीं। जब तक वो रैश ड्राइविंग करता हवेली पहुंचा, तब तक शायद खासी देर हो चुकी थी। वो सीढ़ियां चढ़ता बेकरारी से भागकर कमरे में आया। उस रोज़ उसने जाना था कि दिल का बंद होना किसे कहते हैं। उस रोज़ उसने जाना था कि कयामत आकर कैसे गुजर जाती है। सुर्ख सयाल में लिपटी हुई उस लड़की को उसने अपने हाथों में उठा लिया था।
उसकी रंगत जर्द थी। हैवी ब्लीडिंग और शदीद दर्द ने उसे होश की दुनिया से वाफिल कर दिया था। वो उसे लेकर गाड़ी की तरफ भागा और फिर अस्पताल। वो रास्ता भर उसे होश मिलाने की कोशिश करता रहा। उसे यूं लग रहा था जैसे जिंदगी उसके हाथों से सरक रही हो, जैसे मौत में मुब्तला शख्स ने आखिरी बार जिंदगी की डोर को थाम लिया हो। जीनत बेगम को भी खबर हो गई और वो भी फौरन अस्पताल जा रही थीं। मामला बहुत क्रिटिकल है आदिल, मुझे नहीं लगता कि तुम कर पाओगे। डॉक्टर जवेरिया ने उसे बाज रखना चाहा, लेकिन वो मुकम्मल तैयार खड़ा था। आज मैं अपनी जान को हर सूरत अपनी रूह से मिलाने की कोशिश करूंगा, वरना मैं अपने हाथों से अपनी मोहब्बत को हारता हुआ देखूंगा। उसकी आंखें बेतहाशा सुर्ख हो रही थीं। डॉक्टर जवेरिया भी उसके साथ ही थीं और चंद एक डॉक्टर्स, लेकिन उसने तमाम लेडी डॉक्टर्स को अंदर आने की इजाज़त दी। वो बर्दाश्त नहीं कर सकता था कि जिस बीमारी को उसकी बीवी ने सिर्फ मेल डॉक्टर के शर्मो हया और झिझक के बायस छुपा दिया, वो सबके सामने आए। ये उसके लिए तकलीफते मरहला था। वो जर्द चेहरे के साथ लेटी हुई लड़की उसकी कुल कायनात थी। लेप्रोटमी का आगाज हुआ, उसके हाथ कपकपाए नहीं थे। उसकी धड़कन बेताब जरूर थी, लेकिन उसे साकित नहीं होने दिया। वो उसके लिए मुसलसल दुआ कर रहे थे। वो आज उस लड़की को खोना नहीं चाहते थे। मामला यहाँ तक पहुँच गया सिर्फ इतनी देर की वजह से, और लेप्रोटमी के दौरान ही उसने माजी के राज को पा लिया जिसकी वजह से उसकी ये हालत थी। सर्जरी कामयाब हुई, उसका धड़कता हुआ दिल को करार आ गया। डॉक्टर जवेरिया ने उसके कंधे पर हाथ रखकर उसे तसल्ली दी थी और वो नम आंखों से मुस्कुरा दिया। खुदा ने उस पर खासा करम किया था। तकरीबन 24 घंटे के बाद वो होश में आई और उसे कमरे में मुंतकिल कर दिया गया। आंखें खोलकर उसने बेकरारी से सबसे पहले अपने शौहर को खुद पर झुका हुआ देखा था। सुरैया बेगम भी वहां मौजूद थीं। वो खुद भी खासी शर्मिंदगी महसूस कर रही थीं। आखिर सब में वो भी शामिल थीं। कहाँ है वो लड़की और किस तरह वो आपके साथ चिपक रही थी? आपने उसके साथ कुछ? वो पूछते पूछते रुक गई जब वो मबहम सी मुस्कुराहट के साथ उसके कान के करीब झुका था। ये सब कुछ अकेले में बताऊंगा, अभी नहीं। एक आंख बंद करते हुए वो उसकी जेलसी भरे सुर्ख चेहरे को देख रहा था। ये सब कुछ उस वक्त हुआ जब वो बलूगत की उम्र को पहुंची और सुरैया बेगम को मालूम हुआ कि उन्होंने खुफिया तौर पर डॉक्टर से बात की थी और डॉक्टर ने बताया था कि एक छोटा सा ट्रीटमेंट ज़रूरी है और ये ट्रीटमेंट उसकी ज़िंदगी के लिए बहुत ज़रूरी है, उसके मुस्तकबिल के लिए। सुरैया बेगम ने वो ट्रीटमेंट करवा लिया, लेकिन उसके बाद उन्हें ये खौफ गालिब आ गया कि कल अगर उनकी बेटी पर किसी किस्म की कोई तोहमत लगा दी गई तो वो क्या जवाब देंगी। घर में उन्होंने किसी को इसके मुतल्लिक नहीं बताया था, क्योंकि वो नहीं चाहती थीं कि बात फैमिली में बढ़े और कल को रिश्ते के हवाले से उनकी बेटी को मुश्किलात दरपेश हों। और फिर यही खौफ उन्होंने अपनी बेटी के जहन में मुंतकिल कर दिया। वहीं से उसका सारा मामला बिगड़ता चला गया और वो आज इस हालत में थी। सुरैया बेगम शर्मिंदा सी थीं। सारे हालात जानने के बाद भी आदिल इस बात पर मुतमईन था कि उसकी बीवी अब खतरे से बाहर है। सुरैया बेगम ने उसे साथ ले जाना चाहा, लेकिन वो उसे अपने साथ अपने घर ले आया था। उसने और जीनत बेगम ने मिलकर उसका ख्याल रखा और कुछ ही दिनों के अंदर अंदर वो मुकम्मल सेहतयाब हो गई। अब वो जिंदगी की तरफ लौट रही थी, उसे जीने का ढंग आ गया था और अब उसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी था अपने शौहर के कुर्बानियों के बदले में उसकी सारी बेताबियों को करार दे देना। उस रोज़ लीज़ा ने खुद मीडिया के सामने इस बात का इकरार किया था कि आदिल मिर्ज़ा ने अपनी बीवी को हब्से बेजा में रखा हुआ है। उसकी ज़्यादती की वजह से उसकी बीवी इस हालत तक पहुंची है कि उसे सर्जरी के लिए अस्पताल लाना पड़ा। मीडिया ने इस मामले को बहुत उछाला। लोग इस बात पर भी सवाल उठा रहे थे कि आज तक उसकी बीवी की पब्लिक अपीयरेंस नहीं हुई। आदिल सोच रहा था, उसने बड़े पैमाने पर बिजनेस पार्टी रख ली। उसने अपने दोस्त और दुश्मन हर एक को इस पार्टी में इनवाइट कर लिया। मीडिया के सामने अपने बीवी के पहलू में खड़े आदिल एक्टिव इंटरव्यू दे रहा था और वो मुस्कुराते अपने शौहर को देख रही थी। मीडिया के नुमाइंदे ने माइक उसकी जानिब करते हुए पूछा था, आदिल मिर्ज़ा के साथ ज़िंदगी गुजारने का तजुर्बा कैसा है, यानी कि वो बतौर हस्बैंड कैसे हैं। उस वक्त वो सी ग्रीन कलर की खूबसूरत साड़ी में पास खड़े शख्स पर बिजलियां गिरा रही थी।
وہ اتنی حسین لگ رہی تھی اور پھر اس کا اعتماد اسے مزید دلکش بنا رہا تھا۔ یقیناً خدا کا معجزہ، بطور شوہر وہ میرے لیے خدا کے کسی معجزے سے کم نہیں ہے، اس نے مسکراتے ہوئے کہہ دیا اور پھر عادل کے کندھے پر اپنا سر رکھا تھا۔ عادل نے جھک کر اس کے ماتھے کو لبوں سے چھو لیا۔ وہ رات بے تابیوں بھری رات تھی۔ اس رات لیزا نے ہار کر اپنی شکست تسلیم کی اور وہ ملک چپ چاپ چھوڑ دیا، کیونکہ اسے اندازہ تھا کہ اس کے بعد عادل مرزا اس کا حشر بگاڑ دے گا۔ ساڑی میں لپٹی ہوئی آمنہ کے وجود پر اپنی محبت کے نقش و نگار چھوڑتے ہوئے وہ اسے مدہوش کر رہا تھا اور وہ اس کی محبت میں ڈوبتی چلی جا رہی تھی۔ رات قطرہ قطرہ برس رہی تھی اور ان کی محبت کی ایک نئی داستان جنم لے رہی تھی، کیونکہ انہوں نے مل کر ایک بہت بڑی ناکامی کو شکست دی۔ یقیناً اگر وہ شخص اس کے ساتھ نہ ہوتا تو شاید وہ جینے کے قابل نہ ہوتی۔ آج وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ تھے، بے پناہ محبت اور احترام میں بندھے ہوئے رشتے کے ساتھ زندگی کا آغاز کر چکے تھے، اور یقیناً یہ ایک بہترین آغاز تھا۔